اسلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں کے 92 نیوز اور میں ہوں آپ کی میزبان نائلہ بھٹی. شامل کریں گے آج کی علاقائی خبریں. خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے ہمارے چیف سپورٹس رپورٹر محمد ریحان اکرم کی اس رپورٹ میں، جہاں آل پاکستان میڈیا الائنس کے صدر کی تعریفی نشست کا انعقاد کیا گیا. آل پاکستان میڈیا الائنس کے صدر جنید احمد خان کے دفتر میں 1 دسمبر کو مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات نے ملاقات کی اور انہیں صدر منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کی. اس موقع پر آل پاکستان میڈیا الائنس کے میڈیا کوآرڈینیٹر، امن ڈیجیٹل کے انچارج فرحان خان، ڈی ایس پی ساجد گجر، دی ڈیلی نیشنل کوریئر کے چیف ایڈیٹر انیل عثمانی، سٹی چینل کے توصیف بیگ، رشین کلچر سینٹر کی فریحہ عاقب، پی ٹی وی کی رضوانہ خان، عامر کفایت، عبدالرؤف فرحان، احسن اور کیپٹن ظفر موجود تھے. مزید برآں اسٹوڈنٹ ٹیلنٹ سپورٹس نیوز کے چیف سپورٹس رپورٹر محمد ریحان اکرم اور سندھ 21 کے شہزاد قادر نے بھی جنید احمد خان کو آل پاکستان میڈیا الائنس کا صدر منتخب ہونے پر ڈھیروں مبارکباد دی. ہندو اور سکھ برادری کے نمائندوں مگھن سنگھ اور پنڈت مکیش مہراج نے بھی اپنی کمیونٹی کی جانب سے جنید احمد خان کو نیک تمناؤں کے ساتھ مبارکباد پیش کی. تمام شرکا نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے آل پاکستان میڈیا الائنس کے ساتھ تعاون جاری رکھنے کا عہد کیا. اختتام پر شرکا نے اپنے خیالات کا اظہار کیا. میرا نام فریحہ عاقب ہے اور آج ہم موجود ہیں آل پاکستان میڈیا الائنس میں. اس کا جو مین مقصد یہ ہے کہ سارے جو میڈیا پرسنز ہیں ان لوگوں کو جوائن کرنا اور ان کے ایسوسیشن میں ان کی ہیلپ کرنا اور پروموٹ کرنا، جس کا آج پہلی کڑی ہے. اینڈ ویلکم ٹو یو آل. نہیں جی، جنید احمد خان نے اور ہماری ٹیم نے جو ہے بیڑا اٹھایا ہے. یہ فوٹو سیکشن تک نہیں رہے گا، انشاءاللہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا. ایوری سنڈے ہماری میٹنگز بھی ہیلڈ ہوں گی. ہم نے ایک ان کو پلیٹ فارم دیا ہے، جگہ ہے جہاں پر ایک پراپر طریقے سے جن لوگوں کے پاس اپنی اسپیس نہیں ہوتی وہ اسپیس یوٹیلائز بھی کر